سینٹر فار اردو کلچر ہسٹریز مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد سہ روزہ انٹرنیشنل سیمینار منعقد کرنے جا رہی ہے 23 تا 25 جنوری 2023. صوفیہ 12th century سے ڈکن میں آئے اور صوفیہ کی جو خدمات تھیں ڈکن میں وہ بڑی اہمیت کی عامل ہے، اس لیے کہ یہ صوفیہ صرف عبادت الہی میں ہی مشغول نہیں رہتے تھے بلکہ ان کا ایک اہم کام لوگوں کو تعلیم دینا اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی سماج میں پیدا کرنا تھا، لہذا یہ سہ روزہ انٹرنیشنل سیمینار انہی تمام چیزوں کو جو اسکالرس آ رہے ہیں ان کے مقالات احاطہ کریں گے۔